ہو رہا ہے تذکرہ عثمان بن نورین کا، ہو رہا ہے تذکرہ عثمان بن نورین کا، ہم سبھی کے پیشوا عثمان بن نورین کا، ہم سبھی کے پیشوا عثمان بن نورین کا، چاند سورج اور تاروں کی طرح اسلام میں، چاند سورج اور تاروں کی طرح اسلام میں نام روشن ہو گیا عثمان بن نورین کا، نام روشن ہو گیا، چاند سورج اور تاروں کی طرح اسلام میں نام روشن ہو گیا عثمان بن نورین کا، نوح کی کشتی پہ دیکھو، نوح کی کشتی پہ دیکھو بعد صدیق عمر، نوح کی کشتی پہ دیکھو بعد صدیق عمر، نام تھا لکھا ہوا عثمان بن نورین کا، نام تھا لکھا ہوا عثمان بن نورین کا، نام تھا لکھا ہوا عثمان بن نورین کا، عبد میں آقا کی دو شہزادیاں کیا آ گئیں، عبد میں آقا کی دو شہزادیاں کیا آ گئیں، رتبہ دو بالا ہوا عثمان بن نورین کا، رتبہ دو بالا ہوا عثمان بن نورین کا، اے شہر دو سما یہ التجا ہے آپ سے، اے شہر دو سما یہ التجا ہے آپ سے، کیجئے صدقہ عطا عثمان بن نورین کا، کیجئے صدقہ عطا عثمان بن نورین کا۔ اور تھوڑا سا تبدیلی کرتے ہوئے، حامی شمس الضحا عثمان بن نورین ہے، حامی شمس الضحا عثمان بن نورین ہے، عاشق بدر الدجا عثمان بن نورین ہے، سرور دین کی عطا عثمان بن نورین ہے، صاحب جود و سخا عثمان بن نورین ہے، حامی شمس الضحا عثمان بن نورین ہے، پاک دامن با خدا عثمان بن نورین ہے، محسن خیر الورا عثمان بن نورین ہے، دین حق کے رہنما عثمان بن نورین ہے، تاجدار اقتیا عثمان بن نورین ہے، حامی شمس الضحا عثمان بن نورین ہے، جامع علم و حیا، جامع علم و حیا عثمان بن نورین ہے، یار محبوب خدا عثمان بن نورین ہے، پکر پیکر سب و رضا عثمان بن نورین ہے، صاحب صدق و صفا عثمان بن نورین ہے، حامی شمس الضحا عثمان بن نورین ہے، عکس خلق مصطفیٰ عثمان بن نورین ہے، عکس خلق مصطفیٰ عثمان بن نورین ہے، تابش صلی علی عثمان بن نورین ہے، تابش صلی علی عثمان بن نورین ہے، خلق و اخلاق، خلق و اخلاص و محبت اور کرم احسان کی، خلق و اخلاص و محبت اور کرم احسان کی، جن سے پھوٹی ہے ضیا عثمان بن نورین ہے، جن سے پھوٹی ہے ضیا عثمان بن نورین ہے، کس نے دو دو مرتبہ جنت خریدی شان سے، کس نے دو دو مرتبہ جنت خریدی شان سے، آفی کہ پر ملا عثمان بن نورین ہے، کس نے دو دو مرتبہ جنت خریدی شان سے، آفی کہ پر ملا عثمان بن نورین ہے، آپ یہ شمس الضحا عثمان بن نورین۔ سر بڑا شاہ کریمہ دستگیر۔